में छिपकली देखी तो डर गया कि एक छिपकली देखी तो नींद नहीं आई। अगर कब्र सांप और बिच्छुओं से भर गई तो मेरा क्या होगा। बड़ी सर्दी थी, कमरे में हीटर न चला तो नींद नहीं आई, गर्मियों में लाइट नहीं थी तो नींद नहीं आई। कभी उस एक रात हमने सोचा कि आज पंखा बंद हुआ, मेरी आंख खुल गई। कब्र में आग भड़का दी गई तो मेरा क्या बनेगा। सोचो, आज दिल घबराता है तो बीवी है, बच्चे हैं, माँ बाप हैं, फोन करूं तो दोस्त आ जाते हैं। कब्र में दिल घबराया तो कौन आएगा, मेरा दिल कौन बहलाएगा। सोचो, उस दिन की तैयारी करो। उस दिन कोई साथ नहीं होगा मीठे इस्लामी भाइयों, मैं हूंगा, मेरे अमाल होंगे। अगर गुनाह ना फरमानियां ही की होगी तो क्या करूंगा कब्र में। कुछ तो ले जाओ साथ, नेकियां करनी है, कुछ तैयारी करनी है, कब्र को रोशन करने का सामान करना है। आओ मीठे इस्लामी भाइयों, ये दावत इस्लामी का मदनी माहौल बड़ा प्यारा मदनी माहौल है। ये माहौल हमें ये भी सिखाता है कि कारोबार कैसे करना है। ये मदनी माहौल ये भी सिखाता है कि फैमिली के साथ कैसे रहना है। ये मदनी माहौल हमें पड़ोसियों के साथ कैसे रहना है ये भी सिखाता है। अपने मुल्क, अपने शहर में अच्छा शहरी कैसे बनना ये भी सिखाता है। साथ साथ ये भी सिखाता है कि मरने की तैयारी कैसे करनी है, अपना ज़ादे राह क्या तैयार करना है, लेकर क्या जाना है। मेरे पीछे इस्लामी भाइयों, खाली हाथ नहीं जाना। एक बात आज तय कर लो, मैंने दुनिया से खाली हाथ नहीं जाना। मैंने नेकियां लेकर जाना है, मैंने ईमान लेकर जाते हैं। जब ऐसे बयान, जब ऐसी बातें सुनते दिल लरसता है, जी चाहता है बदल जाऊं, अल्लाह का फरमा बरदार बन जाऊं, अब ना करूं गुनाह। एक रीजन, एक वजह यह भी है कि हमारा माहौल हमें नहीं बदलने देता। मैं एक मिसाल देता हूं ना, अभी आप जितने आए हैं, कोई कारोबारी आया है, कोई स्टूडेंट आया है, कोई टीचर आया होगा, कोई जॉब करने वाला आया, हम सब यहां आकर क्यों बदल गए। सर झुके हुए, आपकी आंखों में आंसू हैं, किसी के चेहरे पर जनाब दाढ़ी है, सर पर इमामा है, कोई टोपी पहने, कोई इस्लामी लिबास पहने। क्यों? आज अब इस वक्त आपको क्यों फिल्में, ड्रामे, गाने, बाजे नहीं याद आ रहे? इस वक्त क्यों आपको बुराई के अड्डे की तरफ जाने का जी नहीं चाह रहा? पूछो अपने दिल से, इस वक्त क्यों नहीं जी चाह रहा कि मैं जनाब कोई हराम काम करूं? इस वक्त एक ही दिल में तड़प उठ रही होगी कि बस अल्लाह राजी हो जाए, माफी मिल जाए, तौबा कबूल हो जाए, मैं भी बख्शा जाऊं। जब जन्नत की तरफ जन्नतियों की लाइन लगे जाने में, तो मैं हसरत से ना देखूं उनको जानते हुए, उनको जाते हुए मैं हसरत से ना देखूं, मैं भी उन जाने वालों में शामिल हो जाऊं। मुझे भी मुझदा मिले, मेरे लिए भी ऐलान हो के जाओ तुम्हें भी जन्नत में भेजा जा रहा है, मुझे रोक ना दिया जाए। इस वक्त दिल में क्यों है यही ख्याल, क्यों कि मैं इस वक्त एक नेक माहौल में बैठा हूं, एक अच्छे माहौल में बैठा हूं, एक अल्लाह के घर में बैठा हूं, अल्लाह के नेक बंदों के साथ बैठा हूं। ये एक छोटी सी एग्जांपल नहीं है आपके सामने कि अगर बदलना है तो माहौल बदलना होगा, अगर बदलना है तो अपने दोस्त बदलने होंगे, अगर बदलना है तो अपनी जिंदगी का अंदाज बदलना होगा। वरना मैं इधर से उठूंगा फिर उन्हीं दोस्तों में जाकर बैठूंगा जो नमाज नहीं पढ़ते, बल्कि नमाज पढ़ता हूं तो मेरा मजाक उड़ाते हैं, भाई तू तो मौलवी हो गया है, फैजान मदीना से आया, क्या तेरे चेहरे पे दाढ़ी निकलना शुरू हो गई है, और मौलाना साहब अभी जिंदगी बड़ी पड़ी है, बाद में पढ़ लेंगे नमाज, क्या हर जुमेरात इज्तिमा में जाने की बात करते हो, क्या मदनी काफिलों की बात करते हो। मगर हम उन लोगों के साथ बैठकर अपनी आखिरत भी बर्बाद करते हैं, इन सारे कामों को आहिस्ता आहिस्ता छोड़ देते हैं। अब आप तय कर लें, दोस्ती निभानी है, दोस्तों को खुश करना है, उन लोगों को खुश करना है जो मुझे रब की नाराजगी की तरफ ले जाते हैं। याद रखो, रिवायतों में आता है दोस्त वो होता है जिसको देखकर अल्लाह याद आ जाए। है कोई दोस्त ऐसा आपका, आपके शहर में, आपके वतन में, आपके मोहल्ले में, कि जब मैं उसके पास जाऊं मुझे अल्लाह याद आए? अरे मेरे तो ऐसे दोस्त हैं जिनको देखकर फिल्में याद आती हैं, गाने याद आते हैं, कॉन्सर्ट याद आते हैं, बुराई के तरीके याद आते हैं, अजीब अजीब क्लिप भेजता है मुझे। कैसे दोस्त बनाए हैं। सोचो, ये मरने के बाद इसाले सवाब भी नहीं कर सकेंगे। मुझे अल्लाह को राजी करना है, कोई दोस्त कब्र में साथ नहीं आएगा। तो एक वजह ये भी पता चल गई मीठे इस्लामी भाइयों कि माहौल नहीं बदलने देता, अच्छा माहौल बदल कर रख देता है। शैतान है ना कहीं अटका देता है, कोई ना कोई सुई अटका देता है। किसी को रहमत के आसरे पर गुनाह कराता है, किसी को मायूस करके गुनाह करवाता है, किसी को लंबी उम्मीदें दिलाकर गुनाह करवाता है, और किसी को जनाब कहता है अभी तो थोड़े दिनों बाद ऐसा कर लेंगे। नहीं,
ابھی رائٹ اوے آج بدلنا ہے. اللہ معاف کرنے والا ضرور ہے مگر جب وہ غضب فرماتا ہے, جب وہ پکڑ فرماتا ہے, کیونکہ جہنم بھی تو اسی نے بنائی ہے نا. سارے مسلمان یقیناً جنت میں جائیں گے لیکن سب سے پہلا مرحلہ تو ایمان لے کر قبر میں جانا ہے نا. گناہ کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے اور اگر اللہ نہ کرے مرنے سے پہلے ایمان ہی لے لیا گیا تو پھر کدھر جاؤ گے. میں آپ کو نبی پاک کی ایک حدیث سنانے جا رہا ہوں. حدیث پاک کا مضمون ہے کہ انسان 4 قسموں پر رہتے ہیں, 4 طریقے پر رہتے ہیں. نمبر 1, کچھ لوگ غیر مسلم ہی پیدا ہوتے ہیں, کفر والی زندگی گزارتے ہیں اور ان کا خاتمہ کفر پر ہی ہو جاتا ہے. کروڑوں ایسے لوگ ہیں جو ایسے ہی رہتے ہیں, جو غیر مسلم پیدا ہوئے غیر مسلم ہی مر گئے. دوسری قسم آقا فرماتے کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں جو مسلمان پیدا ہوتے ہیں, اسلامی زندگی ہی گزارتے ہیں اور مسلمان ہی مر جاتے ہیں. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں یا اللہ ان لوگوں میں ہمیں شامل فرما دے. ہم مسلمان پیدا ہوئے ہیں, ایمان والی زندگی گزار رہے ہیں, مولا ایمان والی موت عطا کرنا. لیکن جو تیسری اور چوتھی قسم ہے سنو, آقا فرماتے کچھ لوگ کفر پر پیدا ہوتے ہیں, کفر والی زندگی گزارتے ہیں مگر ان کا خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے. ایسا بہت سارا آپ نے دیکھا ہوگا, کئی غیر مسلم مسلمان ہو جاتے ہیں, ان کے نصیب میں ایمان والی موت ہوتی ہے. مجھ سے ایک واقعہ نہیں بھولتا, ہانگ کانگ میں ہمارے کچھ مبلغین دعوت اسلامی ہاسپٹل گئے ایک مریض اسلامی بھائی کی عیادت کرنے. جب عیادت سے فارغ ہوئے تو برابر والے بستر پر ایک 70 سال کے قریب بوڑھا غیر مسلم لیٹا ہوا تھا. وہ بڑے عجیب طریقے سے دیکھ رہا تھا, سر پر امامہ, چہرے پر داڑھی. یہ کون لوگ ہیں؟ اشارہ کیا, اسلامی بھائی اس کے قریب گئے. اس نے کہا آپ لوگ کون ہیں؟ اور اس نے کہا مسلمان ہیں. تھوڑی دیر بات ہوئی, اسلام کی دعوت پیش کی. اس کو اسلام اتنا پسند آیا کہ اس نے کلمہ بستر پر پڑھ لیا. 70 سال کی عمر میں غیر مسلم نے کلمہ پڑھ لیا. اور مزید دل ہلا دینے والی بات سنو کہ کچھ ہی گھنٹوں کے بعد اس کا انتقال ہو گیا. اس کے نصیب میں ایمان تھا. اسلامی بھائی ہاسپٹل پہنچ کر کلمہ پڑھا کر آئے. مگر اب چوتھی قسم سنو اور لرز جاؤ. پیارے آقا فرماتے کچھ لوگ مسلمان پیدا ہوتے ہیں, اسلام والی زندگی گزارتے ہیں مگر ان کا خاتمہ کفر پر ہوتا ہے. کیا ہمارے پاس گارنٹی ہے کہ ہم ایمان سلامت لے کر جائیں گے؟ اے قادریوں, اے غوث پاک سے محبت کرنے والوں, 11ویں منانے والوں, سنو. پیرانے پیر, پیر دستگیر, روشن ضمیر, قطب ربانی, محبوب سبحانی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی فرمایا کرتے, کتنا بڑا مرتبہ. علماء کہتے آج بھی کسی کو ولایت ملتی ہے تو غوث پاک کے در سے ملتی ہے. مگر غوث پاک فرمایا کرتے لوگ کہہ رہے ہیں آج عید کا دن ہے, عید کا دن ہے. عبد القادر کے لیے عید کا دن وہ ہوگا جب اپنا ایمان سلامت لے کر دنیا سے چلا جائے. پیرانے پیر ایمان کی فکر کریں اور ہم گناہگار کو کوئی ٹینشن نہ ہو کہ مروں گا کیسے, ایمان سلامت ہوگا کہ نہیں. آپ کو معلوم ہے نبی پاک کی ایک مشہور دعا, پیارے آقا وہ ہیں جن کے دل اقدس کی, آپ کے پاکیزہ منور دل کی برکت سے ہمارے دلوں کو ایمان ملا ہے. مگر آپ کیا دعا کرتے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر سلامتی عطا فرما. آقا دعا فرماتے میرا اور آپ کا حال کیا ہونا چاہیے تھا, ہمیں تو فکر ہی نہیں ہے. کوئی ایسا ہے کہ جو ڈاکٹر کے پاس لوگ جاتے ہیں کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب نیند نہیں آتی, کاروبار کی ٹینشن بہت ہے, بلڈ پریشر ہائی ہو گیا ہے, سوچ سوچ کے بچوں کا کیا ہوگا, شوگر ہو گئی مجھے فلاں ٹینشن میں, کاروبار کے ٹینشن میں. کوئی ایک ایسا ہے جو جائے کسی کے پاس کہے کئی دنوں سے سویا نہیں ہوں کہ ایمان پر موت آئے گی کہ نہیں آئے گی, مجھے چین نہیں کی قسم اگر بدلے بغیر مر گئے, اسی نافرمانی, اسی اللہ کو ناراض کرنے والی زندگی کے ساتھ چلے گئے, نمازیں قضا کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے, حرام دیکھتے دیکھتے دنیا سے چلے گئے, حرام سنتے سنتے دنیا سے چلے گئے, حرام بولتے حرام کھاتے ہوئے دنیا سے گئے. سوچو اگر رب ناراض ہوا تو بنے گا کیا؟ قبر میں جس کے کیڑے مکوڑے ہوں گے کیا بنے گا؟ آج ہمارے اوپر ابھی کوئی کیڑا گرا دے ہم فوراً اٹھ جاتے ہیں. کوئی کہتا ہے یار پیچھے آپ کے کیڑا ہے, ہم فوراً کھڑے ہو کر جھاڑنے لگتے ہیں. مردے کی آنکھ اور ناک اور کان میں کیڑے جائیں گے, وہ ہاتھ بھی نہیں لا سکے گا. سوچا وہ تکلیف, وہ وحشت کیسے برداشت ہوگی؟ کیوں توبہ نہیں کرتے؟ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, یاد رکھیے جہاں میرے رب کی رحمت بہت بڑی ہے نا, وہاں وہ قہار بھی ہے
وہاں وہ جبار بھی ہے، وہ جب پکڑتا ہے، جب وہ سزا دیتا ہے تو پھر انسان کچھ نہیں کر سکتا۔ کچھ لوگ اس لیے بھی گناہوں میں پڑے ہوئے رہتے ہیں، بدل نہیں پا رہے ہوتے۔ اللہ معاف کرنے والا۔ جب مرنے سے پہلے گھر پہ کوئی نوٹس آئے گا کہ بھائی بدل جاؤ، 1 مہینہ رہ گیا ہے، توبہ کر لو پھر انتقال ہوگا، نہیں، آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے، پل کی خبر نہیں۔ آپ کو پتا ہے آج اس وقت قبرستان میں گورکن قبر کھود رہا ہے، ہر وقت کھود رہے ہوتے ہیں نا، وہ کسی جگہ پر کفن دھو کر تیار ہو رہا ہوگا۔ آپ کو پتا ہے جس کے لیے قبر کھودی جا رہی ہے نا اس وقت، جی ہاں، ابھی قبرستان میں جو قبر کھودی جا رہی ہوگی وہ کسی زندہ کے لیے کھودی جا رہی ہے جس کو تھوڑی دیر بعد مرنا ہے۔ ابھی جو کفن تیار ہو رہا ہے، دھل رہا ہے، طے کیا جا رہا ہے، پلاسٹک کی تھیلی میں ڈالا جا رہا ہوگا کسی بھی دکان پر، وہ کسی زندہ شخص کے لیے کیا جا رہا ہے جس کو اب سے کچھ منٹ کے بعد مرنا ہے۔ غوث پاک بھی فرماتے ہیں نا، جس کا مضمون ہے کہ کئی کفن دھل کر تیار ہوتے ہیں مگر ان کفن کو پہننے والے بازاروں میں خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں۔ کئی قبریں خود کر تیار ہیں مگر ان کے اندر جانے والے اپنے گھروں کو تعمیر کرنے میں مصروف ہیں۔ کب کریں گے تیاری؟ سمجھو میرے میٹھے اسلامی بھائیو، یہی تو شیطان کا وار ہے۔ ہم سب کی پلاننگز ہے، ابھی 6 مہینے بعد یہ کرنا ہے، 1 سال کے بعد یہ کر لوں گا، 5 سال کے بعد گھر بنا لوں گا، 10 سال کے بعد بچی کی شادی کرنی ہے اور پھر جناب اس ملک میں شفٹ ہو جاؤں گا۔ 5 سال 10 سال کی پلاننگ ہے۔ اس پورے جدول میں، اس پورے شیڈول میں مرنے کی پلاننگ کہاں ہے؟